मेटाफिजिक्स एक ऐसा मौजू है जो कि स्पिरिचुअलिटी और इस तरह के जैरगॉन्स पे बात कर रहा होता है। माबद तबीयत फलसफे की एक बहुत बड़ी ब्रांच थी और है, और ये उन तमाम लोगों को बहुत पसंद आती थी जो अक्लमंद कम और दाना ज्यादा थे, जो कायनात को सिंबल ज्यादा मानते थे और हकीकत कम मानते थे। तो ये उनको थ्योराइज करने में बहुत आसानी देता था। असल में ऐसे ही कुछ मौजूद स्पिरिचुअलिटी में भी हैं कि वजूद क्या है, हकीकत क्या है, रूह क्या है, कबूलियत क्या होती है, जज्ब क्या होता है, क्या ज़माओ मकान क्या है, क्या कायनात एक तसलसल में है या रोक दी गई है। तो ये सारे मौजू ऐसे हैं जो ओवरलैप हो रहे होते हैं। आप चाइनीज फलसफे में चले जाएं तो आपको जिन जाए की फिलॉसफी मिलती है, हकीकत कुल में एक ही है, हर खुशी में एक गम है, या हर बदी में एक नेकी है, नेकी में एक बदी है, और कुल जो है वो ऐसा ही होता है। हम जब जाते हैं उपनिषद में या भगवद गीता में तब भी हमें ऐसी ही बातें मिलती हैं। तो पहले हम आते हैं स्पिरिचुअलिटी। स्पिरिचुअलिटी एक सेकुलर टर्म है, मजहबी लोगों का इससे ताल्लुक, जो लोग मजहबी तौर पे बहुत लिटरेचर और जैरगॉन्स का सही इस्तेमाल करते हैं वो जानते हैं कि एक सेकुलर टर्म है, लादीनी टर्म है, गैर मजहबी टर्म है, जिसके मानी होते हैं रूहानी होना। और आप इसीलिए देखते हैं कि अक्सर शराबनोश लोग भी या बदी में बुद्धे हुए लोग भी बड़ा पसंद करते हैं कि जी वो योगा कर रहे हैं, वो रूहानी तौर पे एक ग्रेटर पावर्स की तरफ ट्रांसेंड कर रहे हैं। और मैं बड़ी खुल के आज गुफ्तगू कर रहा हूँ। वो एक गैर मजहबी रवैये रखते हुए भी अपने आप को रूहानी क्लेम करवा लेते हैं। तो इसलिए सेकुलर जो स्पिरिचुअलिटी एक सेकुलर टर्म है, और हम ये जानते हैं कि रॉबिन शर्मा हो या सदगुरु हो, ओशो हो, तो उनसे भी कुछ ऐसी बातें आ रही होती है बड़ी हैरानकुन होती है और लगता है कि हम कोई रूहानी सफर शुरू कर रहे हैं। तो स्पिरिचुअलिटी अपनी रूह को जान लेना, अपनी स्पिरिट को जान लेना, अपने अंदर की आवाज को सुन लेना, अपनी आंखों का आईना जो है वो अंदर की तरफ मोड़ लेना, तीसरी आंख को उजागर कर लेना, अकल से आगे का पड़ाव ढूंढ लेना, दिल के सहन को साफ कर लेना, ये सब स्पिरिचुअलिटी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि स्पिरिचुअलिटी में और जो सूफिया जिनका जिक्र आपने किया, जिनकी वजह से यहाँ इस्लाम आया, तो वो साफ पता चलता है हमें अल्फाज की हद तक भी। और आप ये बात जानते हैं कि अल्फाज जो है वो तकरीबन 50% किसी भी शय का इल्म हमें दे देते हैं। स्पिरिचुअलिटी रूहानियत है, स्पिरिट से निकला है। तो मैं अमूमन कहता हूँ एक खिलाड़ी जो बहुत अच्छा खेल रहा हो तो वापसी पे इंटरव्यू लेते हो कहते हैं आई वाज वेरी स्पिरिचुअल टुडे, मैं अपनी रूह के बहुत पास था, आई वाज वेरी कमिटेड। मगर ये कैफियत, योगा करने की कैफियत और तसव्वुफ में जमीन और आसमान का फर्क है। हमें ये बात बावर होनी चाहिए। आई एम नॉट creating a case against spirituality, neither I am that credible as a person, but I am trying to put jargon straight, I'm trying to put facts straight. तो इस तरफ जो हमारे पास बहस आती है वो मिस्टिसिज्म की बहस है, तसव्वुफ। आपने जो वर्ड बोला सूफी, वो भी तसव्वुफ का ही डेरिवेटिव है, वो रूहानियत का डेरिवेटिव नहीं है। तो हमारे यहाँ सूफिया हैं जो उस तसव्वुफ पे यकीन रखते हैं, जो कि मौला अली के घर से निकला है, जो मोहम्मद मुस्तफा सरकार दो आलम के घर से निकला है, और वो इस्लामिक टीचिंग्स के अंदर, उसको हम मिस्टिसिज्म कहते हैं। और दूसरी तरफ ऐसी स्पिरिचुअलिटी, ऐसी रूहानियत जिसमें योगा है, मेडिटेशन की प्रैक्टिसेस हैं, समुंदर किनारे बैठकर उस खूबसूरत लहरों को सुनते हुए अपने अंदर की एक नई कैफियत को फाइंड करना है, तो ये सब जो है वो रूहानियत के ही डोमेन में आएगा, उसी के एलिमेंट्स में आएगा। तो अल्लामा ने लेकिन एक बड़ा अच्छा शेर लिखा था, और इसमें अल्लामा ने इस पैराडाइम को बड़े प्यार में लिखा था कि ज़मीर मगरिब है ताजराना। मगरिब जो है ना वो हर शय को इकोनॉमाइज्ड कर देता है, हर शय को मॉनेटरी टर्म्स में बदल देता है। बीमारी कोरोना भी आया तो वो अब उससे मुआश के नए तरीके ढूंढने लगे। तो ज़मीर मगरिब है ताजरानापन छुपा हुआ है, मतलब कि ये किसी के सोग में से भी कोई मॉनेटरी बेनिफिट निकाल सकते हैं कि हम कोई वो सर्विसेज दे दें कि लोगों के जनाजे अच्छे हुआ है। तो इनके अंदर एक ताजराना है। ज़मीर मशरिक जो है वो राहिबाना है। तो आपको पता है जो राहिबाना प्रैक्टिसेस होती हैं, जिसके शवाहिद हमें हिंदुइज्म में भी मिलते हैं, जैनिज्म में भी मिलते हैं, हमें जापानीज फिलॉसफी में मिलते हैं, मिनिमलिज्म में भी मिलते हैं, और चाइनीज फिलॉसफी में। तो अल्लामा ने बड़े प्यारे अंदाज में कहा था कि ज़मीर मगरिब जो है वो ताजराना, ज़मीर मशरिक जो है राहिबाना है। इसीलिए जब पैगाम मगरिब आया था तो अल्लामा ने पैगाम मशरिक लिखा था कि मशरिक का अंदाज़े जिंदगी कुछ और है, जो कि थोड़ा ज्यादा स्पिरिचुअल है।
اس اسپرچل کے اندر پھر جو ہماری ڈومین ہے وہ مسٹک ڈومین ہے. مطلب کہ ہم فقط ظہر کے وقت یوگا کر کے اپنی معافی نہیں کروا سکتے. ہمیں ظہر کے وقت ظہرین ہی پڑھنی ہے, ہمیں ظہر کے وقت ظہر ہی پڑھنی ہے. ہم عصر کے وقت سورج کو زوال کی طرف جاتا دیکھ کر کوئی بہت اچھا خیال اور منہ میں بہت اچھی تسبیحات کر کے عصر معاف نہیں کروا سکتے. تو ہمارے ہاں تصوف ہے, اور جو پہلی پریکٹسز میں نے بولی کہ میڈیٹیٹ کرنا, سورج کو بلند ہونے سے پہلے ہوتا دیکھ کر کسی پرفضا مقام پر اچھے سانس لینا وغیرہ وغیرہ, تو وہ اسپرچولیٹی کے زمرے میں آتا ہے. اور تیسری جو ہماری ٹائٹل تھا وہ میٹا فزکس تھا, وہ پیور فلسفہ ہے. تو میٹا فزکس میں ہم ان چیزوں کو جانتے ہیں, اور اسپرچولیٹی میں ان چیزوں کو ہم ایکسپیرینس کرتے ہیں, اور تصوف میں ہم ان چیزوں کو فقط وہ جسے ہم کہتے ہیں نا کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ نے ہمیں کیا سمجھایا اس موقع کی طرف. تو میٹا فزکس از اے فلسافیکل ٹرم ویئر وی ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ تھنگز. وجود کیا ہے, خیر کیا ہے, کیا کائنات ہل رہی ہے, کیا کائنات بدلتی ہے. اسپرچولیٹی ایک سیکولر ٹرم ہے جو کہ انہی چیزوں کو ایکسپیرینس کرنا سکھاتی ہے کہ اداسی کیا ہے, بلندی کیا ہے, ٹرانسینڈنٹلنس کیا ہے. اور مسٹیسزم ہے ایک مسلم ڈریون پریکٹس جو کہ ہمیں رسول اللہ کی زندگی میں اور مولا علی شیر خدا کی زندگی میں ہمیں اس کے سب سے زیادہ نقوش ملتے ہیں. حضرت ابوبکر تعالیٰ عنہ کی زندگی میں بھی ہمیں 2 سلسلے ملتے ہیں, تو دونوں اس طرف سے آ رہے ہیں, تو ہمیں وہاں پہ یہ چیزیں ملتی ہیں. پہلے میں میٹا فزکس کی طرف ذرا جلدی سے آتا ہوں. میٹا فزکس پیور فلسافیکل ہے. میں ذاتی طور پہ جب مجھے کوئی دیکھے بولے ملائی I'm not a Sufi and I'm not a spiritual person. I love reading philosophy. اور اس میں جارگنز درست کرنے چاہیے تو باقی چیزیں بھی پڑھنی ہے. میٹا فزکس میٹا ذرا بعد والی چیز کو کہتے ہیں. جو بندہ ارسطو کے مطبوعات کے لیے اور آ کر اکٹھے کر رہا تھا, تو اس نے فزکس کے بعد والے جو چیپٹر تھے, وہ چیپٹر جو ریالٹی کو دیکھتے تھے, وہ چیپٹر جو ریئل کو پڑھتے تھے, وہ چیپٹر جو آنٹولوجی کو پڑھتے تھے, ان کو جب مرتب کیا تو اس نے فزکس کے بعد والا کہہ دیا. تو وہاں سے کبھی کبھی ایک معنی یہ لگتا ہے اور کبھی یہ لگتا ہے کہ فزکس سے آگے کیا ہے, مطلب گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور کیا ہے. یعنی کہ مادے کی جب میں حد پر جاتا ہوں تو ایٹم سے آگے بھی ایک کائنات نظر آتی ہے. وہ حقیقت کیا ہے, وہ بلڈنگ بلاک کیا ہے, شاید اس کی لگن کو ہم مابعد طبیعت بھی کہہ سکتے ہیں. مگر مابعد طبیعت میں فقط وجود کیا ہے ایک عام سوال نہیں ہے. مابعد طبیعت میں کون ہوں, علم کیا ہے, اور سب سے بڑھ کر کہ یہ جو چینج ان دا یونیورس ہے بہت عام سوال ہے. پھر اس کے علاوہ اسپیس ٹائم, زمان و مکان, مابعد طبیعت کا ایک اہم سوال ہے. اور آپ نے جیسے پہلے فرمایا ہماری یونیورسٹی کا سوال ہے کہ ہم جس آدمی کو فلسفی میں ڈاکٹریٹ دیتے ہیں اسے فلسفہ نہیں آتا ہوتا, مطلب کہ وہ کہیں بیٹھ کے اس بات پہ کسی کو رضامند نہیں کر سکتا ڈگری دکھائے بغیر کہ میں عالم ہوں, اس کو ڈگری دکھانی پڑتی. تو جو پہلے زمانے کے لوگ تھے وہ مابعد طبیعت کو بنیادی علم سمجھتے تھے. آپ دیکھیں کہ مابعد طبیعت کا بنیادی سوال آنٹولوجی ہے, وجود کیا ہے. یہی سوال جاوید نامہ میں علامہ پوچھتے ہیں کہ وجود کیا ہے, محمود کیا ہے, اور پھر آخر کار وہ پوچھتے ہیں کہ میں کون ہوں, جسم کیا ہے, روح کیا ہے. یہی سوال جو مابعد طبیعت پوچھتی ہے یہی علامہ محمد اقبال پوچھتے ہیں. یعنی کہ اسپرچولیٹی, مسٹیسزم اور میٹا فزکس کے سوال ایک ہے, دیکھنے کی کھڑکیاں جدا جدا ہیں. اور یہ کہنا چاہیے کہ خصوصاً مسٹیسزم میں ہم آنکھ اپنی رکھتے ہیں اور نگاہ کسی اور کی لاتے ہیں, تو وہ میٹا فزکس بن جاتا ہے. مطلب کہ میں اپنی رائے کو دیتے ساتھ یہ دیکھوں گا کہ میری مذہب میں اس کی رائے اس کی کیا, تو وہ جو ہے مسٹیسزم ہے. اور مابعد طبیعت از اے فری تھنکنگ ماڈل جو کہ میرے خیال سے ناپید ہوتا جا رہا ہے, اور اب ہمیں دوبارہ سے اس پہ بہت زیادہ بحث کرنی چاہیے. بلکہ اب تو ایک فیلڈ جنم لے گی اسپرچل میٹا فزکس, یعنی کہ اسپرچولیٹی کے اندر وہ سوالات جو کہ مابعد طبیعت بھی سمجھنا چاہتے ہیں, جیسے کہ والاسر, قسم زمانے. اب زمان فزکس کے علاوہ فلسفے میں بھی پڑھا جاتا ہے, تو ایسے کامن گراؤنڈز جو کہ پائے جاتے ہیں ان سب کے اندر. میں مارٹن لنگس کا ایک چیپٹر پڑھ رہا تھا, وہ کہتے ہیں کہ ہم نے 2 دریاؤں کو اکٹھا رکھا ہوا ہے اور اب ہم ان کو جڑنے نہیں دیتے. بہت زیادہ لوگ ان کو 2 چیز سمجھتے ہیں جو کہ دنیا میں موجود ہیں اور وہ آپس میں نہیں ملتے. لوگ بڑا ڈرون شاٹس دکھا رہے تھے. مارٹن لنگس ایز اے پینلسٹ کہتے ہیں, ایز اے پینلسٹ کہتے ہیں کہ یہ 2 دنیاؤں کا ذکر ہے, یعنی کہ یہ دنیا اور اگلی دنیا. مطلب خدا نے جب پانی کا ذکر کیا ہے تو وہ 2 دنیاؤں کا ذکر ہے کہ اس کا پانی ادھر نہیں جائے گا, اس کا پانی ادھر نہیں جائے گا. جتنی مرضی چوری کر لو خواب میں, یہ دنیا جائے گی.
تو یہ ویو جو ہے یہ مسٹک نما ویو ہے اسی سوال کا جس پہ میٹافزکس بھی بات کر رہی ہوگی کہ کیا کائنات ہو چکا ہوں. بس آخری بات کر کے پھر میں آپ کو مائک کہوں گا کہ آپ پوچھ لیں. سب سے اہم سوال جو میٹافزکس اسپرچولیٹی اور مسٹسزم تینوں میں رہتا ہے وہ ہے ڈوالٹی کا. وہ ہاں یعنی کہ مادہ جو آبجیکٹ ہے اور میں جو کہ سبجیکٹ ہوں, کیا ہم دو علیحدہ اشیاء ہیں, اور کیا مادہ قدیم ہے اور کیا مادہ کانشیس ہے. تو مابعد طبیعت میں ہم جانتے ہیں کہ دو تین ویوز ہیں, وہ تینوں ویوز کو مانتے ہیں. عام ترین رینے ڈیکارٹ کا ہے, ڈوالٹی کا, پھر مونوازمز کا ہے, پلاٹنس کا ون ہے, وہ کہتا ہے نہیں سب کچھ ایک ہی ہے. جب ہم اسپرچولیٹی میں جاتے ہیں تو اسپرچولیٹی میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ تمام اشیاء اور میں ہم سب جو ہیں وہ ایک شعور رکھتی ہیں, اور اسی شعور کی وجہ سے جب میں پتھر کو ہاتھ لگاتا ہوں تو آدھا مانی میں پتھر کو دیتا ہوں, آدھا پتھر مجھے دیتا ہے. اور تیسرا مسٹسزم میں ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ مسٹسزم میں ہمیں جا کے پتہ چلتا ہے کہ یہ پوری کائنات شعوری ہے یا غیر شعوری ہے, مگر یہ سب نشانی ہے. میں بھی نشانی ہوں, سامنے